अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें। तारे को बेजी के प्यार का वालहानापन अच्छा लगा। बेजी रोने से बाज आती ही ना थी। तारे ने अपनी कमीज का दामन उठाया और बेजी का चेहरा पोंछने लगा। बेजी ना, फिर खुद भी रोने लगा। रोता रहा और रोता ही रहा। चाचा खैरदीन के बच्चे तो बड़े हो गए बेजी। तारिक चूल्हे के पास बैठा नाश्ता भी कर रहा था और बेजी को किस्से सुना रहा था। हाँ तो अल्लाह रखे होना ही था, यही जिंदगी है। बच्चे बड़े हो जाते हैं, बड़े बूढ़े बूढ़ी मर खप जाते हैं। वो तो ठीक है बेजी, मगर मैं तो उस मासूमा को देख के हैरान रह गया। इतनी बड़ी सारी। फूफी रिफत के बेटे की बारात में जब नोट उछाले गए तो मर्दों की टांगों से घुस घुस कर सबसे ज्यादा इकट्ठे करके भागी थी। और आज लड़कियों के बड़े होने का कौन सा पता लगता है, तोरी की बेल होती है निरी। हाँ मगर फिर भी तारिक की आंखों में मासूमा का सरापा आन ठहरा। तंदुरुस्त जिस्म, छोटा सा कद, गंदम की पक्की बाली सा धमकता रंग और रंगीन आंखें, कभी सब्ज लगती, कभी सुरमई और कभी नीली सी। बाल भी काले नहीं थे क्योंकि काले पराने से बिल्कुल अलग नजर आते। सबसे बड़ी मुतवज्जो करने की बात यह थी, वो एक अदाए मगरूराना से चलती, जैसे गिरदो पेश से बेखबर, खुद में मगन। हाँ, अपना आप इतना प्यारा हो तो बंदा खुद ही से नहीं रचता, किसी और को क्या देखे। तारिक ने जरा हैरानी के बाद खुद को बड़े सलीके से समझाया था और उसके हाथ भी बड़े प्यारे थे। जैसे जैसे वो मेज पे चाय के लवाजमात रख रही थी और तारिक तशबीहात खोज रहा था। खमीरे आटे से फूले हुए, जरा सख्त उंगली लगे तो पूरा अंदर धंस जाए। और इस अछूते ख्याल को अमली जामा पहनाने की ख्वाहिश ने तारिक को हैरान कर दिया कि वो हाथ थामे और अपनी उंगली के दबाव से जांचे ख्याल महज ख्याल है या वाकई। तारिक को मुलाजमत मिल गई थी, दूसरा शहर, मगर नौकरी की ते नखरा की के मुस्तदाक वो ना चाहते हुए भी घर छोड़ अजनबी जगह आ गया। चलते वक्त अब्बा जी ने एक खत अपने दूर के रिश्तेदार के भाई के नाम लिख दिया और तारिक को ताकीद की कि एक मुलाकात ज़रूर करने जाए। अजनबी शहर के 100 मसाइल। तारिक का ऐसा कोई इरादा नहीं था, वो कोई बच्चा था क्या। पहली मुलाकात का वक्त भी कोई 1.5 माह बाद निकाल सका और ना चाहते हुए गया और वहीं मासूमा को देखा, चाचा खैरदीन की इकलौती साहबजादी। और फिर ये हाल हो गया कि वापसी का दिल ना करे या ये कि सब कुछ छोड़ छाड़ यहीं कहीं पड़ जाए। इधर आग भड़क उठी थी कि कहीं जाए पनाह नहीं, उधर से बेखबरी का ये आलम कि हर बार दस्तक के जवाब में आप कौन, नाम बताएं। तारिक दिल मार के रह जाता। वो कदमों की चाप से पहचान लेता था दरवाज़ा खोलने कौन आ रहा है, चाचा खैरदीन या मासी या भाभी या वो। ऐसे कैसे चलेगा। ऐसा जहन तो था नहीं कि लड़की को पटा लिया जाए। एक तो शर्मो हया का माहौल, दूसरे वो अब भी पूछती थी, तारिक कौन तारिक। तो क्या ही अच्छा हो कि तारिक अपना तफसीली तारुफ पेश कर दे कि कौन तारिक और क्यों तारिक। और इसी मकसद से वो छुट्टी आया तो बेजी के सामने चाचा खैरदीन के बच्चों के बड़े हो जाने का जिक्र ले बैठा। मगर बेजी हैं कि समझती नहीं, उनके नज़दीक तो ये आम सी बात थी। छोटों ने बड़े तो होना ही है, इसका तस्करा बार बार चहमानी। तारिक झुंझुलाया, फिरने लगा, मुंह फाड़ के कहने की हिम्मत नहीं थी। यहाँ तक कि छुट्टी खत्म हो गई और अब सामान बांधे बैठा है। अब्बा जी भी अलविदाई सलाम के बाद मस्जिद जाने की उज़र से घर से निकल गए। तारे से गले मिल लिया, फिर भी बैठा है। बेजी को ही ध्यान आ रहा है, वो निकले तो वो भी नमाज को खड़ी हो जाए। अच्छा बेजी फिर चलता हूँ। खड़ा होना ही पड़ा। हाँ पुत्र, अल्लाह के हवाले। बेजी आस्तीन मोड़ने लगी, वजू करने का कसद। तारिक दरवाजे पर जाके फिर रुक गया। कुछ नहीं, कुछ कहने की गोमगो कैफियत। कोई चीज़ रह गई पुत्र, बेजी ने पूछा। हाँ नहीं बेजी, बस चलता हूँ, आप अपना ख्याल रखना। बेजी ने सर हिलाया। अब ये बात भी हो गई। बेजी चौकी पे बैठ गई, वजू के लिए बिस्मिल्लाह कही। तारिक ने ना चाहते हुए बैग कंधे पे डाला। वो बेजी, मैं कह रहा था। बेजी ने मुड़कर देखा। मुझे पता है तू क्या कह रहा है, यही कि चाचा खैरदीन के बच्चे बड़े हो गए हैं और मासूमा भी बड़ी हो गई है। मुझे पता लग गया है। तारिक,
تو جا، میں تیرے ابا جی سے بات کروں گی۔ بیجی نے بات مکمل کر کے تندہی سے وضو شروع کر دیا۔ طارق کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ ہیں جی؟ وہ بھاگ کر آ کر بیجی کی پشت سے لپٹ گیا۔ بیجی نے بمشکل خود کو چھڑایا۔ اور نہ کر، میرا وضو خراب ہوتا ہے طارق، نہ کر۔ مگر طارق کو کہاں ہوش، یعنی بیجی کو سب پتہ تھا، مگر پھر ابا جی نے صاف انکار کر دیا تھا۔ وہ تو سالوں سے سوچے بیٹھے ہیں۔ عابدہ کی بہن زاہدہ بھائی کے کان میں بات بھی ڈال رکھی ہے۔ طالب عابدہ کو بھی خبر ہے۔ طارق ہتھے سے اکھڑ گیا۔ وہ معصومہ سے شادی نہیں کرے گا، ٹھیک ہے، مگر زاہدہ سے تو کبھی بھی نہیں کرے گا۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ ہے تو عابدہ ہی کی بہن، اور عابدہ نے طارق کے ساتھ جو کیا وہ سب وہ بھولا تھوڑی ہے، اور اس نے اس سب کے لیے کسی عابدہ کو معاف نہیں کیا اور نہ کرے گا۔ اور طالب بھی برابر کا جرمدار ہے۔ زاہدہ چاچے کی بیٹی ہے، بس یہیں تک ٹھیک ہے۔ ایسی تو کوئی بات نہیں طارق، بیجی حیران تھی۔ طارق کے دل کے اندر یہ سب افسوس، صد افسوس۔ آپ بھول گئی ہوں گی بیجی، یہ سب عابدہ بھابھی کا منصوبہ تھا۔ آپ نے کوئٹہ میں جا کر طالب بھائی کا گھر نہیں دیکھا نا، تبھی۔ وہ جو فوجی صاحب کی کوٹھی ہے نا، کوٹھی، 4 ملازم، پانی کا گلاس تک بیٹ مین لا کر دیتا ہے، کپڑے باہر سے دھل کر استری ہو کر آتے ہیں، حکم چلاتی ہیں عابدہ بھابھی۔ آپ خود سوچیں، یہ زندگی اچھی ہے یا یہاں مشکل کی زندگی، خدمتیں اور کام؟ یہ صرف بدگمانی ہے طارق، عابدہ ایسی نہیں ہے۔ بیجی صدمے سے بے حال تھی۔ آپ نہیں مانتی تو نہ مانے بیجی، میں تو کہہ چکا ہوں، معصومہ نہیں تو ٹھیک ہے، مجھے فرق نہیں پڑتا، میں نافرمانی نہیں کرتا، مگر زاہدہ کو تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ بیجی آگے ایک لفظ نہ بول سکی، گنجائش نہ چھوڑی تھی اگلے نے۔ اب ابا جی کو کیا اور کیسے رام کیا، طارق کو اس سے غرض نہیں۔ بہرحال پیغام کہلوا دیا گیا، اور ساتھ ہی طالب کو بھی خط لکھا، جتنی جلدی ہو چکر لگائے یا پھر عابدہ کو بھیجے۔ طارق کی ایک مانلی تھی اور وہ کافی تھی۔ بڑی بہو کے بغیر وہ بیٹے کے شگن ڈالنے پہنچ جاتی، توبہ توبہ۔ یہاں طارق کو بھی چپ کر جانا پڑا۔ وہ جلد از جلد پیغام بھجوا دینا چاہتا تھا، مگر عابدہ سے نفرت یا بدگمانی کا یہ عالم تھا کہ اس نے بیجی کے بہت جلدی ہے تو جا کر عابدہ کو کوئٹہ سے لے آئے کہنے پر طارق کے جواب نے انہیں ششدر کر دیا۔ بیجی، ادھر رشتہ ہو یا نہ ہو، مجھے ایسی بھی کوئی بے چینی نہیں پڑی کہ عابدہ بھابھی کے دروازے پہنچ جاؤں۔ آپ ہی نے قسم کھائی ہے کہ ان کے بغیر نہیں جانا، تو اس مسئلے کو بھی آپ خود ہی حل کر لیجئے۔ اور بیجی نے ابا جی سے کہا، جب کرنا ہے تو دیر کیسی، آپ ہی تکلیف اٹھائیں اور جا کے عابدہ کو لے آئیں۔ اور عابدہ کا رشتہ لے کر جاتے ہوئے سادگی کا عنصر نمایاں تھا کہ بھائی نے بھائی کے آگے جھولی پھیلا کر خیر مانگی تھی، اور دونوں نے ایک دوسرے کو گلے لگا کر زبان سے ایک لفظ نکالے بنا ہی سب طے کر لیا تھا۔ مگر اب اس بار برادری تھی، مگر اس طرح کا رشتہ جوڑنا پہلی بار تھا۔ بیجی لدی پھندی معصومہ کے گھر پہنچی تھی، اور معصومہ خوبصورت تھی، کمرے میں آتے ہی چھا گئی۔ سب کچھ جیسے پسے پردہ رہ گیا۔ وہ صورت، شکل، قد کاٹ میں عابدہ کا الٹ تھی، اور بیجی نے تسلیم کیا کہ زاہدہ اور معصومہ کے تقابلی جائزے میں زاہدہ نے منہ کی کھائی تھی۔ معصومہ سر جھکائے بیٹھی تھی۔ معصومہ کے ابا جی چاچا خیر دین بہت خوش نظر آتے تھے۔ ان کے انداز میں عاجزی انکساری تھی، اور ان کے ہر انداز سے لگتا تھا وہ اس رشتے سے بہت خوش ہیں، جبکہ چاچی خیر دین کے چہرے سے تاثرات ظاہر نہیں ہوتے تھے۔ وہ اچھی میزبان ضرور ثابت ہو رہی تھی، مگر کھل کر کچھ بولتی نہ تھی، جبکہ بیجی نے سارا کچا چھٹا بیان کر دیا تھا۔ 3 دن کے اس قیام میں چاچی خیر دین نے یہ بھی باور کروا دیا کہ آپ کی آمد بسم اللہ، مگر ایسے ہی فلاں ڈاکٹر کا رشتہ آ چکا ہے۔ خود ان کے اپنے خاندان میں کتنے ہی لوگ کئی بار کہہ چکے ہیں، مگر وہ سوچتی ہیں ایک کو ہاں کہہ کر باقی کو ناراض کر دیں گی، اس لیے یہ تو طے ہے کہ رشتہ باہر کریں گے۔ شارٹ لسٹ میں ایک تو آگے ڈاکٹر صاحب، ایک محلے داری میں بہن بنی ہوئی ہیں، ان کا فوجی افسر بھائی، اور اب یہ طارق، سو بڑا ہی مشکل مرحلہ ہے۔ بیجی کا چہرہ اتر گیا، پریشانی میں گر کے عابدہ کی صورت دیکھی۔ طارق کا تو سارا اندر وہ پڑھ چکی تھی، وہ عابدہ کو لے جانے پر پہلے ہی بدگمان تھا، پھر کہیں یہ نہ سوچے۔ ماں نے کوشش نہیں کی، بیجی ہراساں دکھائی دیتی تھی۔
चाची जी, आपकी बेटी का मामला है, आबिदा बोली। आपसे बढ़कर उसका हमदर्द और कौन होगा, अच्छा बुरा देखने वाला। मगर हम भी इतना ज़रूर जानते हैं, तारिक के घर जो भी आएगी बड़े नसीबों वाली होगी। शरीफ, पढ़ा लिखा और अच्छी मुलाजमत है, इखलाक व किरदार भी माशाल्लाह। हमने तो दरख्वास्त दे दी है, आपसे फैसले का हक नहीं छीना। जो आप कहेंगी हमें मंजूर होगा, हम दिलो जान से कबूल करेंगे। लेकिन अगर आप हाँ कहेंगी तो ये हमारे लिए बड़े एजाज़ की, इज्जत की बात होगी। बेजी की नम आंखें मजीद नम हुई। उनकी अच्छी नेक तबीयत बहू, तारिक तो ऐसे ही बस। आबिदा की इस छोटी सी तकरीर ने चाची खैरदीन की बोलती बंद कर दी। ये सच था कि मासूमा के लिए रिश्ते मौजूद थे, मगर तारिक उनमें सबसे अच्छा लग रहा था, इसलिए कि जिन भांजों भतीजों का भ्रम लगाया था वो कम पढ़े लिखे थे या फिर जमींदारी करते थे। डॉक्टर साहब का रिश्ता वाकई बड़ा पुरकशिश था, मगर डॉक्टर शक्ल का माठा था और खुद को परी समझने वाली मासूमा को उस जिन में कतई दिलचस्पी नहीं थी। फौजी वाला रिश्ता हर लिहाज से बेहतर था, मगर मासूमा ने एतराज़ किया। वो सारी ज़िंदगी ट्रांसफ़र करा करा के घूमेगा तो ज़िंदगी घन चक्कर बन जाएगी, और चाची खैरदीन को भी गवारा न था कि इकलौती बेटी लूर लूर घूमे। लिहाजा तारिक के प्लस पॉइंट ज़्यादा थे। चाचा खैरदीन को तारिक बहुत पसंद आया था और अब्बा जी की इज्जत भी बहुत थी उसके नज़दीक। सो पक्की मुलाजमत, तरक्की के मौके, फिर दो ही भाई, एक दूर कोयटा, ईद शब रात ही आएगा, और एक कमला भाई जो कभी बचपन में देख रखा था। मुलाजमत के साथ साथ ज़मीन दो भाइयों में ही तकसीम होगी, नंद का स्यापा ही नहीं। वक्त रुखसत चाची खैरदीन महज एक अच्छी मेज़बान थी, जबकि चाचा खैरदीन की गर्मजोशी अच्छी उम्मीद दिलाती थी। घर वापस आकर चूल्हे के पास चाय के प्याले लेकर सास बहू ने 3 रोज़ा दौरे की तफसील तारिक के हुजूर पेश की। अब्बा जी बहुत पुरुमीद थे। चाचा खैरदीन ने ही कुछ यकीन दहानी करवाई होगी, क्योंकि चाची खैरदीन तो मुँह पक्का करके ही बैठी थी। दुनिया जहान के किस्से कर लिए, मगर बस वही बात ना की जो दिल का भेद खोले। सोनी ते रज के है वो, बेजी को यही खूबी नजर आई थी। अक्खां भी नीलियां ते हथ मक्खन पेड़े। तारिक ने थूक निगला, हाथों ही ने तो जकड़ा था। और हाँ, आंखें बेजी नीली कह रही हैं, उसे तो सब्ज लगी थी या सुरमई, या जरा आ जाए सामने। सबसे पहले ये पक्का करना है असल रंग कौन सा है। तारिक ने मुसम्मम इरादा बांधा। उधर तबसरों में बेजी सोनी से आगे ना बढ़ती थी, या फिर गुफ्तगू ढाका बंगाल तक हो आती, मगर मासूमा का जिक्र गायब हो जाता। आबिदा के पास यकीनन बहुत सी बातें हो सकती थी, मगर तारिक आबिदा से पूछना चाहता ही ना था। आबिदा खुद से कुछ बोल देती तो लापरवाह जाहिर करते हुए बागौर सुन लेता। बाकी सब तो ठीक है बेजी, बस ये ध्यान रहना चाहिए 4 भाइयों की इकलौती बहन है, घरदारी में इतना हाथ नहीं डाला उसने। हमारे आगे खाना पानी बहरहाल वही लेकर आई, मगर मैंने देख लिया था दोनों भरजाइयाँ ही बनाती थी सब। और चाची खैरदीन ने तो ये खुद ही कह दिया, तंदूर में रोटी लगानी नहीं आती और काम का बोझ उन्होंने खुद ही नहीं डाला। अगले घर जाके तो सब कुछ करना ही पड़ता है। माँ बाप के घर तो सुख से रहे। मैं चुप बैठी सुनती रही, ये ना बोली कि माँ बाप के घर किया होगा तो अगले जाके करना आसान होगा, लेकिन खैर सर पे पड़ेगी तो सब संभाल ही लेगी। मैं बीवी बना कर लाऊंगा भाभी आबिदा, कोई काम ही नहीं जो सलीका पहले पूछूं। बहुत खुशदिली से बोलती आबिदा का मुंह बंद हो गया। वो कोई बुराई तो नहीं कर रही थी, बस बात में से बात। बेजी ने भी चौंक कर तारिक के लहजे पे गौर किया। कामी बना के तो कोई नहीं लाता वीरे, मगर अपने घर बार को सांप के रखना ही तो औरत का असल हुस्न होता है। वरना मैंने तो उधर कोयटा के बाजार में ये अपने कद जितनी गुड्डी देखी है, सुनहरे बाल, नीली आंखें, गोरा रंग, मगर बस ये है कि रुक कर देख लेती हूँ। शौक की मारी घर ले भी आऊँ तो क्या करूँ, शोकेस में ही सजानी पड़ेगी। आबिदा का लहजा बहुत नरम और हकीकत बताता हुआ था। उसे बस हंसी आ रही थी, अभी से इतनी तरफदारी, वाह जी। मगर तारिक का दिमाग कहीं और ही जा पहुंचा था। उसके लहजे और चेहरे से जारहानापन छलकने लगा, जो आबिदा को हैरान कर रहा था। आप ये कहना चाहती हो वो बद सलीका है, सिर्फ शक्लो सूरत है उसके पास? मैंने ये तो नहीं कहा तारिक। आबिदा का चेहरा पुरसकून था। नहीं चले, आपने अगर कह भी दिया तो क्या, करते करते सब आ जाता है, उसे भी आ जाएगा। अच्छा तो फिर लड़ाई किस बात की, बात खत्म होगी? आबिदा ने पूछा। तारिक के अंदर कुछ और जहरीले जुमले भी बन रहे थे, मगर बेजी ने मुदाखलत जरूरी समझी।
نہ تم دونوں ہی کس بحث میں پڑ گئے؟ ماں پیو کے گھر لڑکیوں کے ایسے لاڈ پیار ہوتے ہیں، یہ کوئی لڑنے کی بات ہے؟ دسو ذرا، اور طارق تو ادھر عورتوں میں بیٹھ کر کس قرید میں لگا ہے؟ چل جا اپنے کام کر، بلکہ تارے کو دیکھ، 4 دن تیرے ساتھ رہ کر تیرا ہی ہو گیا شدائی۔ بیجی نے لہجہ بدل کر طارق کو وہاں سے اٹھایا۔ عابدہ چائے کے ٹھنڈے گھونٹ بڑھنے لگی اور سوچنے لگی، جس نے باپ بھائیوں کو کپڑے دھو کر نہ دیے وہ شوہر کے دھوئے گی یا شاید دھو لے۔ اب نئے زمانے میں لڑکیاں بھی تو نئی قسم کی آ رہی ہیں، نظر کچھ آتی ہیں ہوتی کچھ اور ہیں۔ کتنے ہی گھروں میں اب ٹی وی آ گیا ہے اور لڑکیاں کپڑے کے ڈیزائن تک ٹی وی سے دیکھ کر بناتی ہیں۔ اللہ جانے یہ ترقی کہاں جا کے رکے گی۔ کوہاٹی جوڑے اور کاجل آنکھوں کے اوپر فلیپر کے ساتھ بند دامن کی تنگ اونچی قمیض ہیں عابدہ، بالکل ہی کچھ اجی۔ بیجی کا لہجہ ہراساں تھا۔ عابدہ بری طرح چونکی۔ نہیں بیجی، اکلوتی بیٹی ہو تو مائیں ایسی ہی ہو جاتی ہیں، اور اپنا گھر تو پھر عورت کو سنبھالنا ہی پڑتا ہے۔ عابدہ کا لہجہ اطمینان دلاتا ہوا تھا۔ بیجی بھی فوراً پرسکون ہو گئی۔ ویسے کڑی سونی بڑی ہے، اللہ کرے بس جلدی سے خیر کا جواب آئے۔ نیلی آنکھیں، مکھن ورگے ہاتھ۔ بیجی جھومنے لگی۔ عابدہ نے ہنسی روکی، مگر خود کو یہ سوچنے سے نہ روک پائی، جب کام کاج کیا ہی نہ گیا ہو تو ہاتھ مکھن ملائی خود بخود ہو جاتے ہیں۔ خیر جانے دو۔ چاچا خیردین کی طرف سے ہاں کے پیغام نے گھر بھر میں خوشی کی لہر دوڑا دی۔ شادی 3 ماہ بعد رکھی گئی۔ بیجی نے حلوائی کو بیڑے میں بٹھا لیا اور ڈھیروں ڈھیر گرم جلیبیاں گانے گانے کے لیے آنے والی اہل محلہ کے لیے اترنے لگی۔ عابدہ کی دفعہ سادگی کا عنصر نمایاں تھا کہ عابدہ کے مولوی ابا جی نے یہی شرط رکھی تھی، نکاح جتنی سادگی سے ہو۔ جبکہ یہاں چاچی خیردین نے اکلوتی بیٹی کے حوالے سے ارمانوں کی تفصیل یوں بتائی کہ ازبر ہو گئی۔ ساری دنیا کو جواب دے کر آپ کے گھر آئی ہوں آپا جی، بری ایسی بنانا کہ دنیا دیکھتی رہ جائے۔ اور یہ کوئی کہنے کی بات تھی بھلا؟ بیجی نے کس کے لیے سنبھال کر رکھے تھے زیور کپڑے، اور اب تو عابدہ شہری بھی کہلائی جاتی تھی۔ بری واقعی بہت شاندار بنی کہ کتنی ہی لڑکیوں بالیوں نے ڈیزائن اور رنگ آنکھوں ہی آنکھوں میں ازبر کر لیے کہ اپنی بری میں ایسا تو لازمی بنوانا ہے۔ بیجی بھی ہر بار جب کوئی نئی چیز بنواتی، پیغام کہلواتی، انہیں بھی بڑا اچھا لگتا جب سب تعریفیں کرتی۔ عابدہ کوئٹہ سے تیاریاں کر رہی تھی۔ بیجی کے گھر لڑکی تو تھی نہیں، کتنی ہی لڑکیوں نے جوڑے ٹانکنے کے لیے اپنی خدمات پیش کر دیں۔ لڑکیاں آتی، بڑی ذمہ داری اور سلیقے سے کام نمٹاتی، ہنسی مذاق بھی چلتا، اور بیجی ان کے لیے بہترین چائے کا اہتمام کر لیتی۔ اہتمام بھی کیا، سامان منگوا لیتی۔ کوئی نہ کوئی لڑکی اٹھ کر خود ہی ذمہ دار بن جاتی۔ گانے بھی گا لیے جاتے۔ بیجی کا دل لگ گیا، رونق ہی رونق، ماشاءاللہ۔ اور بیجی کے علاوہ تارے بھی اس میلے سے بڑا خوش تھا۔ اس کی کھوئی آنکھوں میں چمک سی پیدا ہوتی۔ رنگ برنگے دوپٹے رنگ ریزے سے آئے، تب تار پہ پھیلا دیے گئے۔ ان پر اب کرن اور بیل لگنی تھی۔ تارے ان دوپٹوں کو چھو کر دیکھتا اور سونگ کر، مگر سونگنے سے بڑا برا لگا، فنائل کی بو گندی۔ پھر نظر کرن پہ پڑی، سنہری بھاری گوٹے والی تلے کی کرن اٹھا کر اپنے گلے میں ڈال لی۔ لڑکیوں نے کہکا لگایا تو تارے کو لگا اس نے کوئی بڑا ہی اچھا کام کیا ہے۔ مزید شیر ہوتے ہوئے ایک میرون چنری انڈے سے سر کے گرد کس لی۔ لڑکیوں کے ہنسنے پر خود بھی کہکے لگائے، پھر دھمال ڈالنے لگا۔ لڑکیاں اور ہنسی، تارے اور خوش ہوا۔ بیجی کی نظر پڑ گئی، دادی بھی نگاہ سے تارے کو دیکھا۔ تارے فوراً ٹھس ہو گیا، دوپٹہ بھی دے دیا۔ کرن بھی مرے دل سے لوٹا دی اور بیبا بچہ بن کے چوکی پہ بیٹھ گیا۔ بیجی نے چائے کا پیالہ اور بالو شاہی کی پلیٹ اس کے آگے رکھ دی۔ ذرا دیر پہلے کی شوقی دم توڑ گئی۔ اب پھر وہ سر جھکا کے کھانے لگا تھا، پھر پیٹ بھر گیا۔ اب کیا کرے؟ لڑکیاں اپنی باتوں میں مگن۔ تبھی نگاہ ڈھول پہ پڑی، جست لگا کر ڈھول کو اچک لیا، انتہائی بھدے پن سے ہاتھ مارا، دھام کی آواز، پھر دھام دھام، واہ، دھم دھم دھم۔ تارے کا چہرہ تمتمانے لگا۔ لڑکیاں پہلے گھبرائیں، پھر مسکرائیں اور ہنستی چلی گئیں۔ تارے کو اپنے آپ پہ فخر محسوس ہوا، وہ کتنے انوکھے کام کرنا جانتا ہے۔ بیجی کو بھی ہنستا تارے بڑا اچھا لگا۔ فوراً کچھ پڑھ کے پھونکا، کہیں لاڈلے کو نظر نہ لگ جائے، رب شالہ یوں ہی ہنستا رکھے۔ اور یہ دعا فوراً قبول بھی ہو گئی۔ تارے نے ڈھول کا بیلٹ گلے میں ڈال لیا، گھر سے باہر نکلا، دونوں ہاتھوں سے ڈھول کو پیٹتا آگے کو چلا۔ تھاپ پڑتی تو یوں لگتا
دیگوں پر ڈھکن بدسلیقی سے پٹکے جاتے ہوں۔ لوگوں نے گھروں سے باہر جھانکا، اوہ یہ تو تارے ہیں۔ بچوں نے بھی جھانکا، ارے واہ تارے ڈھول بجاتا ہے۔ گاؤں کی گلیوں میں شام اندھیرے تک تارے نے ڈھول پیٹا اور خوب کہکہے لگائے۔